पाकिस्तान से बैरून मुल्क जाने वाले मुसाफिर से सोना बरामद करके उसके खिलाफ स्मगलिंग का मुकदमा दर्ज किया जा चुका है। सिंगापुरियन फैमिली है जो कि कहते हैं कि जी हमारे फादर का ये गोल्ड था, उसको रिकवर करके हम लेके जा रहे थे। अच्छा सर, पहले तो बताइएगा कि ये वाकया क्या हुआ, मुसाफिर कौन था और कराची से कहाँ जा रहा था, फिर कैसे आपको मालूम हुआ कि इसके पास इतनी बड़ी मिकदार में सोना है। पहले तो थैंक यू वेरी मच कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं चीज़ों को एक्सप्लेन कर सकूं। आपने अभी फरमाया कि एक मुसाफिर, तो मैं थोड़ी सी तस्हीह कर दूं आपकी। ये बेसिकली एक फ़ैमिली थी जो कि 6 मेंबरान्स पे मुश्तमिल थी एंड दे वर बेसिकली वाया दुबई जो है सिंगापुर जा रहे थे। अच्छा, हमें क्योंकि जब कोई फ़्लाइट ऑपरेट हो रही होती है और पैसेंजर्स पे चेक इन कर रहे होते हैं, तो उससे पहले और उसके बाद कस्टम काउंटर भी है और कस्टम की इंटेलिजेंस बेस जो है हम प्रोफाइलिंग कर रहे होते हैं। तो हमारे पास एक टिप थी जो हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं उन्होंने हमें आगाह किया हुआ है कि यहाँ से जो है सोने की स्मगलिंग के जो है वो लोग अटैम्प्ट्स करेंगे। तो वी वर ऑलरेडी विजिलेंट इन दिस रिगार्ड, और यही वजह थी कि हमने अपने स्टाफ को जो कि डिप्यूट हैं डिपार्चर्स पे अराइवल पे, उनको हमने काफ़ी सेंसिटाइज़ किया हुआ था कि इस तरह के अटैम्प्ट्स होंगे। उसकी एक सिंपल सी मिसाल ये है कि इससे पहले हमने 5 मार्च को भी इंटरनेशनल अराइवल्स पे इंफॉर्मेशन बेस्ड सोना पकड़ा। दैट वाज क्वांटिटी इतनी ज़्यादा नहीं थी बट 50 तोले से ज़्यादा था। तो उस पर भी हमने मुकदमा दर्ज कर लिया स्मगलिंग का, और वो केस भी अंडर प्रोसेस है। इन द मीन टाइम ये जो केस था इसमें 6 लोगों की फैमिली थी, जिसमें एक जो है वो मौसूफ थे, मैन थे, और बाकी जो है वो ख़वातीन थी। और इनसे जो है जब इनकी चेकिंग की गई तो उससे ये एक ह्यूज क्वांटिटी जो कि 9.6 से ज़्यादा पाउंड्स जो है सोना रिकवर हुआ, जो कि काफ़ी करोड़ों रुपए का सोना था। तो इनिशियली हमने इसको प्रोब किया तो उन्होंने जिस तरह कहते हैं कि जी हम तो सिंगापुरियन सिटीज़न हैं और हम ये लेके जा रहे थे। तो क्योंकि अब उनकी जो इनोसेंस है वो तो कोर्ट ऑफ लॉ में डिसाइड होनी है। हमने इनके ख़िलाफ़ एफआईआर भी काट दी है और मुकदमा दर्ज हो चुका है, उसकी प्रोसीडिंग्स चल रही हैं, और इसका जो फेट होगा वो फिर जो भी कोर्ट डिसाइड करेगी वो दैट वुड बी द फेट। बट हम उसके दूसरे एस्पेक्ट्स देख रहे हैं कि इनमें कोई अबैटर्स तो नहीं है, कोई फैसिलिटेटर्स तो नहीं है, और दूसरे एस्पेक्ट्स जो हैं इन्वेस्टिगेशंस के उसको भी हम देख रहे हैं कि इस तरह के लोग जो है वो कनेक्ट होते हैं और फैमिलीज़ होती हैं, इनोसेंट फैमिलीज़ को इस्तेमाल किया जाता है और लोग जो है वो अटैम्प्ट्स करते हैं। तो वो तमाम पहलू अभी अंडर प्रोसेस है, तो कबल वक्त होगा मैं कोई बात आपको बताऊं। बट जो चीज़ सामने आई वो यही थी कि ये एक सिंगापुरियन फैमिली है जो कि कहते हैं कि जी हमारे फादर का ये गोल्ड था जो कि उन्होंने जमा किया हुआ था और वॉल्ट में ये था, तो हमने जो है वो उसको रिकवर करके हम लेके जा रहे थे। सिंस ये जो ह्यूज क्वांटिटी थी ये हमारे कस्टम के जो प्रोविज़न है स्मगलिंग का, मतलब सेक्शन 2S कहलाता है, तो सेक्शन 2S के 2 में जाके फॉल करता है। उसमें जो क्वांटिटी है वो तो एज सच हम नहीं बताते, बट मैन्युफैक्चर ऑफ गोल्ड अगर एक्सीड कर जाता है 500,000 से, तो वो फिर जो है वो एक पैसेंजर कैरी नहीं कर सकता। और क्योंकि इनके जो मामला थे उसमें इन्होंने डिक्लेयर भी नहीं किया और ये अटैम्प्ट कर रहे थे, और ये हमारी जो सेक्शन थी उसको भी इन्होंने हिट किया, तो लिहाजा हमने इस अटैम्प्ट को जो है फॉइल करके लीगल प्रोसीडिंग्स इनिशिएट कर दी। किस फॉर्म में था ये, जेवरात की फॉर्म में या बिस्किट्स की फॉर्म? ज़्यादातर जो है वो बैंगल्स थी इसमें, और गोल्ड की वॉचेस थी, और कुछ कॉइन्स थे, उसके साथ साथ कुछ फॉरेन करेंसी भी थी। और ये ऑल टुगेदर जब हम इसको मिलाते हैं तो एक अच्छा खासा अमाउंट बन जाता है, जो कि हमने रिपोर्ट भी किया और मीडिया ने भी इसको कवरेज दी। बट अभी जो है केस क्योंकि अंडर इन्वेस्टिगेशन है, तो इसके फर्दर पहलूज़ जो हैं वो हम इन्वेस्टिगेट भी कर रहे हैं और हम उसको देखेंगे ताकि इस तरह के जो अटैम्प्ट्स हैं उसको हम फर्दर भी रोक सकें और प्रीएम्प्टिवली हम चीज़ों को देख सकें, क्योंकि ये एक इंडिविजुअल स्टैंड अलोन इंसिडेंट नहीं होता, इससे और भी कनेक्शंस होते हैं। तो एज अ ऑफिसर हमें मुख्तलिफ़ पहलुओं से इनको जो है इन्वेस्टिगेट करना होता है ताकि
ہم ایک ہولسٹک اپروچ کو فالو کرتے ہوئے اس قسم کے جو اسمگلنگ ہے اس کو ریلیجسلی اس میں ڈینٹ پیدا کریں اور ان چیزوں کو روک سکیں. اچھا جیسے سر آپ نے بتایا کہ یہ فیملی ہے اور یہ کہہ رہے تھے کہ سنگاپورین سٹیزن ہے, کل کو کورٹ میں جاتے ہیں اور کورٹ انہیں ریلیز کر دیتی ہے یا بری کر دیتی ہے, تو کیا اس کے بعد یہ اتنا ہی سونا لے کے جا سکتے ہیں یہ والا؟ دیکھیں یہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ یہ فیٹ جو ہے وہ کورٹ ڈیسائیڈ کرے گا, اور ڈیفینیٹلی کیونکہ جو سونا ہے وہ امپورٹڈ ہے, جو ہم نے آن دا فیس آف اٹ جو چیزیں دیکھی تھی تو یہ سنگاپورین ہی میڈ ہے. تو جو ڈیوٹی ٹیکسز گورنمنٹ کے بنتے ہیں, اگر کورٹ اس کے جو ہے یا ایڈجوڈیکیشن اس کی ہو جاتی ہے پراپرلی, تو دین وی ول سی کہ جی کیا یہ اپیلیبل آرڈرز ہوتے ہیں, ہمیں اپیل کرنی چاہیے, یا اگر گورنمنٹ کا ریونیو سیکیور ہو جاتا ہے تو دین وی ول ڈیسائڈ دیئر آفٹر. اچھا یہ ویسے پتہ کیسے چلا تھا, پکڑا یعنی اے ایس ایف نے یا آپ نے پکڑا, اس کا کیا ہوا پروسیس؟ دیکھیے میں آپ کو سمپل سی ایک بات بتا دوں کہ یہ جو کاؤنٹرز ہیں یہ جوائنٹ کاؤنٹرز ہیں, اور اس جوائنٹ کاؤنٹرز میں 3 ایجنسیز ایک ساتھ کام کر رہی ہیں, جس میں پاکستان کسٹمز ہے, اے ایس ایف ہے اور اے این ایف ہے, اور سب کا اپنا اپنا مینڈیٹ ہے. سیکیورٹی کے حوالے سے جو چیزیں ہیں, کوئی سیکیورٹی ریلیٹڈ ایشوز ہیں تو وہ اے ایس ایف کا مینڈیٹ ہے, اس کے علاوہ کوئی اسمگلنگ ریلیٹڈ آئٹمز ہیں اور ڈیوٹیبل گوڈز ہیں وہ کسٹم کا مینڈیٹ ہے, اور نارکوٹکس کا بھی کسٹم کا مینڈیٹ ہے, اور اس کے علاوہ ایڈیشنلی اے این ایف کا بھی نارکوٹکس پہ مینڈیٹ آ جاتا ہے. تو ایکچولی فار دا ایز کہ پیسنجرس کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے رادر دین کہ ہر ایک ایجنسی سیپریٹلی ان کو ڈیل کرے, تو یہ ان پرسپنس آف اوورسیز جو ڈائریکٹیوز آئے تھے ایف ٹی او کے, اس کے تحت ہی کاؤنٹرز بنائے گئے تھے. ان کاؤنٹرز کا مطلب یہ ہے کہ جوائنٹلی چیزوں کو دیکھا جائے, اور جو آپ کے پیسنجرز ہیں ان کو یہ فیل نہ ہو کہ دے آر انڈر ویری جسے کہتے ہیں ٹائٹ اسکروٹنی, جس سے پیسنجرس کی فیسیلیٹیشن جو ہے کمپرومائز ہو جائے. تو ایکچوئل تو یہ بات ہے, اس میں ڈیفینیٹلی جو پہلا فیس ہے وہ سیکیورٹی کے حوالے سے وہ ایس ایف دیکھتی ہے, پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں, تو یہ جوائنٹلی ہم نے آپریٹ کیا تھا. اچھا سر آپ جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ کو دیکھ رہے ہیں, ویسے شہری جو ہے ایک عام شہری وہ اپنے ساتھ کتنا سونا لے کے جا سکتا ہے, کتنی مقدار میں کرنسی لے کے جا سکتا ہے؟ کیونکہ ہمارے جو شہری ہیں وہ انوسینٹ بھی ہیں, جہاں ایک طرف چلیں اس طرح اسمگلنگ کی اٹیمپٹس بھی ہوتی ہیں, دوسری طرف انوسینٹ لوگ بھی ہیں اور ان کو نہیں پتہ ہوتا عموماً عام صورتحال میں کہ کتنی مقدار میں وہ سونا یا کرنسی لے کر جا سکتے ہیں. دیکھیں ایک تو میں تھوڑا سا ایک بات بتا دوں کہ جو ہمارا معاشرہ ہے نا, سوسائٹی ہے, اس میں جیولری بڑی عام سی بات ہے. اسپیشلی جو نئے کپلز ہوتے ہیں, شادیاں ہوتی ہیں, اس میں تو ڈیفینیٹلی 10-12 تولہ تو عموماً ہمارے یہاں پہ دولہا دلہن کو ملتا ہے. تو ہمیں اپنے لاء کو بھی دیکھنا ہے. لاء میں جو ہمارے یہاں پہ مینوفیکچر آف گولڈ کی جو ویلیو دی ہے وہ ہے 500,000, 5 لاکھ. تو وہ کافی کم ہے, کیونکہ اگر آپ 2-3 تولہ کی چیز بھی پہن کے جائیں تو وہ دیٹ از مور دین 500,000 آج کل کے جو گولڈ کے ریٹ ہیں. تو تھوڑا سا قانون میں بھی تبدیلی کی ضرورت ہے, جو کہ ہم اپنے بجٹری پروپوزلز میں کریں گے, اور اس کو کس طرح یعنی کہ انفورسمنٹ بھی ہو اور فیسیلیٹیشن بھی ہو, اس حساب سے کچھ پروپوزلز ہیں جو کہ ہم آگے بھیجیں گے. تو ایک تو یہ ہے 5 لاکھ روپے, 5 لاکھ سے اگر زیادہ ہے تو وہ جو ہے الاؤ نہیں ہے. اور جہاں تک کرنسی کی بات ہے تو کرنسی میں بھی جو اب لمٹ ہے وہ ہے $5,000 جو ہے وہ ایک پیسنجر کیری کر سکتا ہے. اچھا سر یہ جو لمٹ ہے کرنسی کی $5,000 یہ سب کے لیے ایکول ہے یا اس میں کوئی ایج کا فرق ہے یا کسی کنٹری کو لے کر بھی کوئی ڈفرینس ہے؟ ویری پرٹیننٹ کوشچن. دیکھیں اس کی کوئی 3 کیٹیگریز میں اس کو میں ڈیوائڈ کروں گا. پہلی کیٹیگری یہ کہ جو بھی 18 اینڈ ابو ہے اس کے لیے تو ہے کہ وہ پر وزٹ جو ہے 5,000 کی لمٹ ہے, اور پر اینم جو ہے اس کی لمٹ $30,000 ہیں, اور اس کے ایکویولنٹ جو بھی کرنسی ہے. ویئرز جو 18 سال سے چھوٹے ہیں ان کے لیے لمٹ ہاف ہو جاتی ہے, یعنی کہ ایک 18 سال سے چھوٹا جو پیسنجر جا رہا ہے تو ہی اور شی کین کیری $2,500 کرنسی اور ایکویولنٹ کرنسی فارن کرنسی, اور اس کی جو لمٹ ہے پر ایئر وہ دیٹ از 15,000. ویئر ایز جو تھرڈ کیٹیگری ہے وہ اگر کوئی پیسنجر افغانستان ٹریول کرنا چاہتا ہے تو ہی کین اور شی کین کیری اونلی $1,000 پر ٹرپ, اور اس کی اینول لمٹ جو ہے وہ $6,000 پر لمٹ ہے.
پر ایئر جو ہے اس کی لمٹ ہے. تو دیٹ از بیسیکلی یہ 3 کیٹیگریز میں جو ہے اس کو بیان کیا کے لیے بالکل کم ہے, بہت کم ہے, اور وہ صرف $1,000 لے کے جا سکتا ہے, اور جو کہ سالانہ اس کی لمٹ $6,000 تک ہے.